Information zone. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وہ کیسا سما ہوگا, وہ کیسی گھڑی ہوگی جب پہلی نظر ان کے روضے پر پڑی ہوگی. وہ کیسا سما ہوگا, وہ کیسی گھڑی ہوگی. یہ کوچہ جانا ہے آہستہ قدم رکھنا, ہر جا پہ ملائک کی بارات کھڑی ہوگی, ہر جا ملائک کی. اور کیا سامنے جا کے ہم حال اپنا سنائیں گے, کیا سامنے جا کے ہم حال اپنا سنائیں گے. سرکار کا در ہوگا, اشکوں کی جھڑی ہوگی. سرکار کا در ہوگا, کچھ ہاتھ نہ آئے گا, آقا سے جدا رہ کر سرکار کی نسبت سے توقیر بڑی ہوگی. سرکار کی نسبت سے توقیر بڑی ہوگی. وہ کیسا سما ہوگا, ہو جائے جو وابستہ سرکار کے قدموں سے. ہر چیز زمان کی قدموں میں پڑی ہوگی, ہر چیز زمان کی قدموں میں پڑی ہوگی. وہ کیسا سما ہوگا, وہ کیسی گھڑی ہوگی جب پہلی نظر ان کے روزے پہ پڑی ہوگی. سبسکرائب مائی چینل انفارمیشن زون.